अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, मैं हूँ राबा सागर एडवोकेट और आप हैं मेरे यूट्यूब चैनल पर। व्यूअर्स, राबा सागर एडवोकेट ये जो यूट्यूब चैनल है, इसके ऊपर ज़्यादातर जो वीडियोस बनाई जाती हैं वो आपके सवालात को मद्देनज़र रखते हुए ही बनाई जाती हैं और लीगल एड हेल्पलाइन को इस्तेमाल करते हुए व्यूअर्स जितने भी सवालात मुझसे पूछते हैं, कोशिश ये होती है कि उन तमाम सवालात को रिसर्च करके एक बहुत कम्प्रिहेंसिव तरीके से, एक काबिल फ़हम तरीके से आप तक पहुंचाया जाए और इस तरह से पहुंचाया जाए कि आप इस वीडियो को देखते हुए एक कानूनी इस तरह की रहनुमाई लें ताकि आप फ़ैसला कर सकें कि आगे जो भी आप कानूनी कार्रवाई करना चाहते हैं उसमें आप क्या किस अंदाज से शुरू करेंगे, आपके पास कामयाबी के चांसेस हैं या नहीं, और अगर हैं भी तो कितना पीरियड लगेगा, कितना टाइम लगेगा, आपको सबूत के लिए कौन कौन सी दस्तावेज़ात रिक्वायर्ड होंगी। तो ये जो तमाम चीज़ें हैं इनको मद्देनज़र रखते हुए जो कंटेंट है वो तैयार किया जाता है और आपके सवालात के जवाब दिए जाते हैं। पिछले 3 माह में मुझे 900 से ज़्यादा कॉल्स आईं जो फैमिली दावाजात के हवाले से थे, जिसमें ख़वातीन और हज़रात दोनों ही फैमिली डिस्प्यूट्स के बाद पैदा होने वाली सूरत हाल के लिए जानना चाह रहे थे कि उनके पास आगे कौन सा फ़ोरम है, वो अदालत कैसे जा सकते हैं, कितना टाइम ड्यूरेशन लगेगा, जिसमें कि एक जो फैमिली डिस्प्यूट है, जो फैमिली कोर्ट का दावा है, वो डिग्री हो सकता है और उनको कौन कौन से सबूत रिक्वायर्ड होंगे। तो ये जो वीडियो है इसमें मैं आपको बताऊंगी कि अगर फैमिली डिस्प्यूट हो, ख़ुसूसी तौर पर ख़वातीन जब मुझे कॉल करती हैं या मुझसे मुलाकात करती हैं और कानूनी मशावरत लेती हैं, तो वो बहुत डरी और घबराई हुई होती हैं क्योंकि मुख्तलिफ़ वजूहात से फैमिली डिस्प्यूट्स की वजह से वो बहुत परेशानी का शिकार होती हैं और उस वक़्त उनके लिए रहने का भी मसला होता है, बच्चों की मेंटेनेंस का, बच्चों के ख़र्चे का, बच्चों की पढ़ाई और मुख्तलिफ़ रिहाइश और उनकी गार्डियनशिप के जो मसाइल हैं, उन सब के साथ जो ख़वातीन हैं वो बहुत ज़्यादा प्रेशर का शिकार होती हैं और नफसियाती तौर पर वो बहुत ही दबाव में और बहुत ही ज़्यादा एक दुराहे या एक कन्फ्यूजन की सूरत हाल में होती हैं कि अगर वो फैमिली दावा दायर करेंगी तो उस पर क्या ख़र्चा आएगा, कितने अरसे में वो जो दावा है वो डिग्री होगा और कितने अरसे में जो उनका हस्बैंड है वो उनको रिलीफ़ देने लग जाएगा और कोर्ट जो है वो ऑर्डर कितने अरसे में करेगी। इसके साथ साथ जो ख़वातीन हैं उनका ये सवाल भी होता है जो फैमिली डिस्प्यूट्स के बाद कि वो उनके पास रिलीफ़ के ऑप्शंस क्या क्या हैं, वो कौन कौन सा केस जो है वो अदालत में दायर कर सकती हैं। तो व्यूअर्स, आज की इस वीडियो में ख़वातीन और हज़रात दोनों को ही मैं ये बताती चलूँ कि फ़ैमिली डिस्प्यूट के बाद जो ख़वातीन हैं वो कौन कौन से दावे जो हैं वो अदालत में दायर कर सकती हैं। सबसे पहले तो जो ख़वातीन आती हैं, चाहे वो बच्चों के साथ हों या अभी बच्चों के बग़ैर हों, तो उनका जो सबसे बड़ा मसला फ़ैमिली डिस्प्यूट के बाद होता है वो ख़र्चे का होता है। तो सबसे पहले जो भी ख़वातीन आती हैं जिनके साथ भी फैमिली डिस्प्यूट्स हैं, वो जो हैं वो ख़र्चे का, रिकवरी ऑफ मेंटेनेंस या दिला पाने ख़र्चे का दावा जो है वो फैमिली कोर्ट में, जिस कोर्ट में वो जिस डिस्ट्रिक्ट में वो रिहाइश पजीर हैं उसकी फैमिली कोर्ट में वो ख़र्चे का दावा दायर कर सकती हैं। दूसरी सूरत ये होती है कि जो फैमिली डिस्प्यूट्स के साथ ख़वातीन जो हैं वो बच्चों की कस्टडी भी उनके पास होती है, क्योंकि अमूमन देखने में आया है कि जब एक फैमिली डिस्प्यूट पैदा होता है, जब झगड़ा पैदा होता है, तो ख़वातीन को बच्चों के साथ या तो घर निकाल दिया जाता है या वो पहले से मेके गई हुई होती हैं, या फिर हस्बैंड घर छोड़ के चला जाता है। आजकल ये सूरत हाल भी सामने आ रही है। तो ख़वातीन को अपने साथ साथ अपने बच्चों के ख़र्चे का भी दावा जो है वो रिक्वायर्ड होता है कि वो बच्चों का भी ख़र्चा क्लेम कर सकें। तो ऐसी सूरत में ख़वातीन जो हैं वो जो दूसरा दावा कर सकती हैं अपने ज़िले की फैमिली कोर्ट में, वो दावा दिला पाने ख़र्चा नाबालिग या नाबालिगान जो जितने भी उनके माइनर बच्चे हैं उनका, अपने साथ साथ उनका ख़र्चा भी वो क्लेम कर सकती हैं। एक और जब फैमिली डिस्प्यूट्स देखते हैं, एक लॉन्ग टर्म में फैमिली डिस्प्यूट्स चल रहे होते हैं
کہ مطلب جو گھریلو تنازع ہے وہ شروع ہوتا ہے شادی کے پہلے دن سے ہی عموماً شروع ہو جاتا ہے، اور جس وقت تک جو 2-4 سال ایک خاتون اپنے شوہر کے ساتھ آباد رہتی ہے، اور شوہر بھی اپنے مطلب جو ان کی میرٹل ایک لائف ہوتی ہے، وہ اس پورے پیریڈ میں یہ جو فیملی تنازع ہے وہ لنگر آن کرتا ہے، تو ایسی صورت میں بہت سارے خواتین جو ہیں وہ یہ ذہن بنا لیتی ہیں کہ اب وہ مکمل علیحدگی اختیار کریں گی، اور وہ یہ چاہتی ہیں کہ وہ ان کے ساتھ نہیں رہنا چاہتی، اور ہسبینڈ جو ہے وہ طلاق دینے کے لیے آمادہ نہیں ہے، وہ رکھنا بھی نہیں چاہ رہا بچوں کا، اور خاتون کا جو اس کی بیوی ہے اس کا خرچہ بھی ادا کرنا نہیں چاہ رہا، لیکن اس کے ساتھ ساتھ وہ انہیں طلاق بھی نہیں دے رہا۔ کئی دفعہ ان میں آپس میں اس ٹاپک پہ بات ہو چکی ہوتی ہے کہ کس طرح سے اینڈنگ کی جائے، لیکن ہسبینڈ جو ہے وہ اپنے اوپر بلیم نہیں لینا چاہتا۔ ان تمام ذمہ داریوں سے ایک کنارہ کشی کے باوجود جو ہسبینڈ ہے وہ بہت سارے 90% کیسز میں یہ طلاق دینے کا جو ایک الزام ہے وہ اپنے اوپر نہیں لینا چاہتا۔ تو ایسی صورت میں اگر خواتین مکمل علیحدگی کا بنا چکی ہیں مائنڈ، تو وہ فیملی کورٹ میں دعویٰ تنسیخ نکاح کر سکتی ہیں، اور دعویٰ تنسیخ نکاح میں وہ اپنا بچوں کا خرچہ کے ساتھ ساتھ عدت تک کا اپنا خرچہ جو ہے وہ کلیم کر سکتی ہیں۔ اس کے ساتھ ایک اور جو ریکوری ہے جو ایک خاتون اپنے ہسبینڈ سے اگر ادائیگی نہیں ہوئی تو کر سکتی ہے، وہ ہے بچوں کی پیدائش کے دوران جو میڈیکل کے اخراجات ہیں اس کے لیے دعویٰ کر سکتی ہیں، یعنی کہ چائلڈ برتھ کے دوران اور ڈلیوری کے دوران جو ہاسپٹل کے اخراجات ہوئے ہیں اس کو ہسبینڈ سے کلیم کیا جا سکتا ہے۔ بہت ساری صورتوں میں جو خواتین ہیں وہ ڈلیوری کے دوران اپنے پیرنٹس کے گھر چلی جاتی ہیں، یا اپنی کسی خاتون رشتہ دار کے گھر چلی جاتی ہیں اگر پیرنٹس موجود نہیں ہیں۔ بہت ساری صورتوں میں جو پیرنٹس ہیں وہ دوسرے شہروں میں ہوتے ہیں یا دوسرے ملکوں میں ہوتے ہیں، تو وہ کسی خواتین فیملی ممبرز کے طرف جانا پسند کرتی ہیں، اور اسی دوران ان کے ڈسپیوٹس پیدا ہو جاتے ہیں اور علیحدگی تک نوبت آ جاتی ہے۔ تو جو خواتین ہیں وہ اپنے خرچے، اپنے بچوں کے خرچے، تنسیخ نکاح کے ساتھ ساتھ جو میڈیکل کے اخراجات ہیں وہ بھی جو ہیں وہ بذریعہ عدالت اپنے ہسبینڈ سے ریکور کر سکتی ہیں۔ اس کے ساتھ ساتھ ایک بہت ایسی مطلب لعنت جسے جہیز کی لعنت کہا جاتا ہے، جو کہ پاکستان میں بھی ممنوع ہے، لیکن پھر بھی روایتی طور پر جو خواتین ہیں وہ بہت زیادہ جہیز شادی کے موقع پہ اکٹھا کرتی ہیں، کئی سالوں سے اکٹھا کر رہی ہوتی ہیں، اور وہ جو ہیں وہ اس سامان کو شفٹ کر دیا جاتا ہے جب شادی ہوتی ہے، اور عموماً ایسے سامان کی کوئی لسٹ شادی کے موقع پہ نہیں بنائی جاتی، کیونکہ قانوناً سامان کا جو جہیز کا سامان دینا ہے وہ ایک جرم کے زمرے میں آتا ہے۔ لیکن جب علیحدگی ہوتی ہے اور ڈسپیوٹ ہوتا ہے تو پھر خواتین کو پتہ چلتا ہے جی جو سامان جہیز ہے وہ بھی دیا گیا تھا اور بہت بھاری مالیت کا دیا گیا تھا، تو ان کو جو ہے وہ اس کی ریکوری کا ایک حق ہے وہ موجود ہے، اور جو خاتون ہیں جو ڈسپیوٹ کے بعد، فیملی ڈسپیوٹ کے بعد جب فیملی کورٹ سے رجوع کرتی ہے تو اپنا جو حق، جو سامان جہیز ہے وہ بھی واپسی کا مطالبہ کر سکتی ہے۔ اور اس کے ساتھ ساتھ اگر ایک جو فیملی خلا کا دعویٰ ڈگری ہو گیا ہے اور مصالحت کی کوئی صورت نہیں ہے تو خلا کے ساتھ ساتھ عدت تک کا خرچہ بھی اپنا کلیم کر سکتی ہیں۔ اس کے بعد ایک اور صورت آتی ہے جس میں ہسبینڈ نے وائف کو طلاق دے دی ہے لیکن حق مہر ادا نہیں کیا، اب باقی بچوں کی یا باقی صورتحال جو بھی ہے لیکن حق مہر ادا نہیں کیا گیا، تو ایسی صورت میں جو خاتون ہے وہ ہسبینڈ سے اپنا حق مہر کا خرچہ، جو حق مہر ہے وہ بھی واپسی کا مطالبہ کر سکتی ہے، کیونکہ ہسبینڈ نے طلاق دی ہے اور جو حق مہر ہے وہ خاتون کا حق ہے۔ تو ایسی صورت میں جو ایک خاتون ہے وہ اپنے ضلع کی فیملی کورٹ میں حق مہر کا جو مطالبہ ہے وہ بھی فیملی کورٹ میں کر سکتی ہیں۔
تو ویورز، مجھے امید ہے کہ بہت سارے لوگ جو کہ فیملی ڈسپیوٹس کا شکار ہیں ان کو اپنے بہت سے سوالات کا جواب مل گیا ہوگا، تقریباً تمام سوالات کا جواب مل گیا ہوگا جو وہ مجھے کال کرتے ہیں اور پوچھتے ہیں. تو آئی ہوپ کہ اس ویڈیو کے بعد آپ کو ان تمام سوالات کے جواب مل گئے ہوں گے. سب سے پہلے تو یہ ہے کہ جو بھی آپ کے آپسی معاملات ہیں، کوشش کریں کہ اگر ٹیبل ٹاک کے ذریعے کسی بزرگوں کی موجودگی میں اگر فیملی ڈسپیوٹس ختم ہو جاتے ہیں تو آپ اپنی فیملی کو بچائیں، اپنے بچوں کی خاطر ایک پیسفل جو ہے اپنے زندگی کو آگے بڑھائیں، کیونکہ جو بچے ہیں ان کے لیے والدین، ماں اور باپ دونوں کا ہونا بہت ضروری ہے تاکہ بچوں کی ایک اچھی پرورش ہو سکے. اور اسی کے ساتھ ساتھ میں آپ کو یہ بھی بتاتی چلوں کہ اگر آپ کے معاملات حل نہیں ہو رہے تو کورٹ میں جانے میں کوئی قباحت نہیں ہے. آپ ٹارچر برداشت کرنے کے بجائے، آپ روز روز کی مار پیٹ کے بجائے اگر ایک پیسفل طریقہ قانونی فورم کے ذریعے آپ حاصل کر سکتے ہیں تو اس میں بھی کوئی مذائقہ نہیں ہے. قانونی معاملات سے آگاہ رہیں، میرے چینل سے جڑے رہیں اور بہت سارے جو سوالات ہیں آپ کے ذہن میں اس کے جواب آپ میری ویڈیوز کے ذریعے پائیں. کسی بھی قانونی ایمرجنسی کی صورت میں آپ ہیلپ لائن پہ رابطہ کر سکتے ہیں جو کہ واٹس ایپ پہ بھی موجود ہے، اور نمبر جو ہے وہ ڈسکرپشن میں دے دیا گیا ہے.